आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जी? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज की वीडियो शुरू करने से पहले जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट में बताएं आपको ये वीडियो कैसी लगी है। हज़रत खौला बिन्त सालबा का ताल्लुक़ कबीला बनी औफ से था। आपकी शादी हज़रत औस बिन सामत से हुई थी। औस बिन सामत मशहूर सहाबी रसूल हज़रत अबादा बिन सामत के भाई थे। हज़रत औस बिन सामत बहुत ही बूढ़े हो चुके थे। बूढ़ेपन की वजह से इनके लहजे और तबीयत में बहुत ही चिड़चिड़ापन आ चुका था। वो छोटी छोटी सी बातों को लेकर अपने ऊपर हावी कर लिया करते थे। इसने अपनी बीवी से गुस्से में आकर ये अल्फाज बोल दिए थे कि तुम मुझ पर मेरी माँ और बहन की तरह हराम हो गई हो। मैं तुम्हारे साथ कभी भी जिनसी ताल्लुक़ नहीं रखूँगा। मैं तुमसे अपनी ख्वाहिशात कभी पूरी नहीं करूँगा। और इस दौर में ये रिवाज था कि कोई भी अपनी बीवी से नाराज़ होकर अपनी बीवी को ये अल्फाज कह देता कि तुम मेरी माँ और बहन की तरह मुझ पर हराम हो गई हो। अगर मर्द की ज़ुबान से ये अल्फाज निकल जाते थे तो रिवाज के मुताबिक इस मियाँ और बीवी का निकाह टूट जाता था। इन दोनों का ज़वाजी रिश्ता ख़त्म हो जाता था। जब औस बिन सामत ने आपका गुस्सा ठंडा हुआ और हज़रत औस बिन सामत बहुत ही शर्मिंदा और परेशान हुए, इनको अपनी गलती का एहसास हुआ कि मैं क्या कर बैठा हूँ, तो उन्होंने अपनी बीवी से माफ़ी मांगी। बीवी से बातचीत करने की कोशिश की तो हज़रत खौला ने इनसे कहा कि बेशक आपने मुझे तलाक नहीं दी, लेकिन जब तक मैं ये मसला अल्लाह ताला के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा के सामने रख कर इसका हल दरियाफ्त ना कर लेती, मैं तुमसे बात नहीं करूँगी। जब तक अल्लाह ताला और उसके रसूल इजाज़त नहीं देंगे तो तुम्हारा और मेरा एक दूसरे के पास जाना जायज़ नहीं, हमारे ताल्लुकात हराम ठहरेंगे। हज़रत खौला ने अपने खामिद को कहा कि तुम पहले हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा से ये मसला पूछ कर आओ और इस मसले का हल नबी करीम क्या बताते हैं। हज़रत औस बिन सामत ने अपनी बीवी खौला से कहा कि मुझे अपने घर का मसला नबी करीम के सामने पेश करते हुए शर्म आती है। मैं नबी करीम के सामने ये मसला करते हुए शर्म महसूस करता हूँ। मैं किस तरह से जाकर आकाए दो जहां के सामने अपना मसला पेश करूं। मेरा तो यही कहना है कि तुम ही नबी करीम के पास जाकर ये मसला पूछ कर आओ। हो सकता है हमारी दोबारा से आपस में मुशावरत होने की कोई सूरत बहाल हो जाए। लिहाजा हज़रत खौला सीधी हज़रत आयशा के हुजरे में तशरीफ़ लेकर आ गईं। उस वक्त नबी करीम भी वहाँ पर मौजूद थे। हज़रत खौला ने सलाम किया तो नबी करीम ने सलाम का जवाब दिया और फरमाया, ए खौला किस काम से आई हो? हज़रत खौला ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, आपको मालूम है कि मेरे शौहर मेरे चचा ज़ाद भाई भी हैं और वो बहुत ही बूढ़ा हो चुका है। वो ज़रा सी बात पर चिड़चिड़ा हो जाता है। मैं अपने शौहर से बेपनाह मोहब्बत करती हूँ। आज इसने गुस्से में आकर मुझे कहा है तुम मुझ पर मेरी माँ की तरह हराम हो। खौला ने अर्ज़ किया, आका या रसूल अल्लाह, मेहरबानी करके इसका कोई हल निकाल दें ताकि हम दोनों फिर से एक दूसरे के लिए हलाल हो जाएं। लेकिन नबी करीम ने सारी बात सुनने के बाद फरमाया, ए खौला, अब तुम इन पर हराम हो गई हो। हज़रत खौला और नबी करीम इस मसले पर काफ़ी देर तक बातें करते रहे, लेकिन नबी करीम ने फरमाया, खौला, अब तुम अपने खामिद के लिए हराम हो गई हो। जब उन्होंने देखा कि नबी करीम ने फरमाया है
اب اس مسئلے کا کوئی حل نہیں۔ اس کے بعد حضرت خولہ بہت ہی مایوس ہو گئی تھی۔ حضرت خولہ نے باوضو ہو کر اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنا شروع کر دی، یا اللہ، میرے خاوند اوس نے مجھے یہ الفاظ کہے ہیں، میں اپنے شوہر سے بہت ہی پیار کرتی ہوں، یا اللہ جو ہمارے لیے بہتر فرما، جو ہمارے حق میں بہتر ہے۔ میں نہیں چاہتی کہ میرا خاوند مجھ سے جدا ہو جائے، وہ بوڑھا ہو چکا ہے، اس نے غصے میں آ کر مجھے یہ الفاظ کہہ دیے ہیں، میں اب بالکل بے بس ہو چکی ہوں، اب تیرے سوا میری التجا سننے والا کوئی نہیں، یا اللہ ہمارے لیے کوئی ایسا راستہ نکال دے تاکہ ہم کو نبی کریم کی پھر سے ایک دوسرے کے لیے نبی کریم حلال فرما دیں۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں حضرت خولہ نے اللہ تعالیٰ سے اس طرح التجا کی کہ ہم سب کے آنسو نکل آ گئے، ہم سب گھر والے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا شروع ہو گئے تاکہ اللہ تعالیٰ حضرت خولہ کے مسئلے کا کوئی نہ کوئی حل نکال دیں۔ ہم سب اسی کیفیت میں دعائیں کر رہے تھے کہ اللہ کی طرف حضرت محمد مصطفیٰ پر جبریل امی وحی لے کر آئے۔ حضرت محمد مصطفیٰ کی یہ حالت دیکھ کر حضرت عائشہ سمجھ گئی تھی کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی وحی نازل ہوئی ہے۔ حضرت عائشہ نے حضرت خولہ سے کہا کہ خولہ، فکر مت کرو، اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی نازل ہوئی ہے، تم بے فکر ہو جاؤ، اللہ تعالیٰ نے آپ کے مسئلے کے لیے کوئی حل نکال دیا ہے۔ حضرت عائشہ کی زبان سے یہ الفاظ سن کر حضرت خولہ پہلے سے زیادہ غم زدہ ہو گئیں کہ ایسا نہ ہو کہ اللہ کی طرف سے حکم آ جائے کہ خولہ اور اس کا خاوند ایک دوسرے پر حرام ہو گئے ہیں، ان کی طلاق ہو گئی ہے۔ لیکن نبی کریم آپ کی جو کفیت جب بہتر ہوئی تو حضرت خولہ کی طرف دیکھا تو مسکرائے۔ حضرت محمد مصطفیٰ نے حضرت خولہ کی طرف دیکھ کر فرمایا، اے خولہ، اللہ نے تمہارے مسئلے کا حل نکال دیا ہے، اللہ تعالیٰ نے جبریل کے ذریعے مجھ پر وحی نازل کی ہے۔ وہ وحی اللہ تعالیٰ کے نبی نے حضرت خولہ کو پڑھ کر سنائی۔ اس وحی کا ترجمہ کچھ یوں تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اس عورت کی بات سن لی جو آپ کے ساتھ اپنے شوہر کے بارے میں جھگڑ رہی تھی، چونکہ حضرت خولہ وہ عورت تھی جو آپ کی اپنے شوہر حضرت اوس کے بارے میں بات چیت کر رہی تھی۔ حضرت خولہ نے حضرت محمد مصطفیٰ کو کہا تھا کہ مجھے طلاق نہیں ہوئی، اور یہی وجہ تھی کہ اس سورت کا نام بھی مجادلہ ہے، اور اس سورت کو شروع بھی اللہ تعالیٰ نے اس الفاظ سے کیا تھا۔ اس سورت کو سننے کے بعد حضرت خولہ کا یہ خوف دور ہو گیا تھا۔ نبی کریم نے فرمایا، خولہ، اللہ تعالیٰ آپ سے فرما رہا ہے۔ حضرت خولہ کے الفاظ اطلاق کے زمرے میں آتے ہیں، اور لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان الفاظ کا معنی کچھ یوں تھا کہ ان الفاظ کا حکم طلاق کے نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے ان کے الفاظ بولنے کا کچھ کفارہ اور جرمانہ عائد کر دیا تھا۔ رسول اللہ نے فرمایا، اے خولہ، گھر جا کر اپنے شوہر کو کہہ دو کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی نازل ہوئی ہے کہ تمہارے ان الفاظ کا یہ کفارہ ہے، تم کوئی لونڈی یا غلام کو آزاد کر دو۔ حضرت خولہ نے عرض کی، یا رسول اللہ، آپ بہتر جانتے ہیں کہ میرے خاوند کے پاس نہ تو کوئی غلام ہے اور نہ کوئی لونڈی ہے، وہ کس کو آزاد کرے گا؟ پھر نبی کریم نے فرمایا، اے خولہ، اپنے خاوند سے کہو کہ 3 مہینے مسلسل روزے رکھ لے۔ حضرت خولہ نے عرض کی، یا رسول اللہ، آپ کو تو پتہ ہے میرا خاوند عمر رسیدہ ہے اور بہت کمزور ہے، وہ روزے نہیں رکھ سکے گا۔ نبی کریم نے فرمایا، اگر وہ یہ دونوں کام نہیں کر سکتا تو ان کو کہو وہ 60 مساکین کو پیٹ بھر کر کھانا کھلا دیں۔ حضرت خولہ نے عرض کی، یا رسول اللہ، ہم بہت ہی غریب ہیں، اس سے یہ کام بھی نہیں ہو سکے گا۔ آپ نے فرمایا، اچھا یہ بھی نہیں کر سکتے تو ان سے کہو کہ ان سے جا کر کہہ دو امام المنذر بن قیس کو میرے پاس بلا لائیں، ان سے کھجوریں لے کر 60 مساکین کو کھلا دیں۔ یہ سب کچھ سننے کے بعد
حضرت خولہ اپنے گھر کی طرف چلی گئیں۔ جب وہ گھر پہنچی تو آپ کے شوہر نے دریافت کیا کہ خولہ، نبی کریم کا کیا حکم ہے؟ حضرت خولہ نے فرمایا، نبی کریم نے ہمارے مسئلے کا حل بتا دیا ہے۔ آپ کا حکم ہے کہ امنصر بن قیس کو میرے پاس لے کر آؤ اور ان سے کھجوریں وصول کر کے 60 مساکین کو صدقہ کر دیں۔ اس طرح حضرت اوس نے اپنی کھائی ہوئی قسم کا کفارہ ادا کر دیا۔ ہم کو چاہیے کہ ہر بات کو سوچ سمجھ کے کریں تاکہ ہم سے کوئی بھی غلطی نہ ہو، اور اس طرح کی باتیں تو بالکل بھی نہیں کرنی چاہیے جن کی وجہ سے اسلام میں یا آپ کی گھریلو زندگی یا ازواجی زندگی جو ہے متاثر ہو۔